Assalamu alaikum friends, welcome back to my YouTube channel. I hope you are doing well. जैसे कि हमने अपनी पिछली वीडियोस में देख लिया है कि तानिया को मलीहा की डायरी मिल चुकी है। तो आइए देखते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है। फ्लाइट एक्चुअली टेक ऑफ के वक्त ही लेट हो गई थी। लंदन का मौसम तो आप जानते हैं, एयरपोर्ट जाने से पहले अगर आप कोई इंक्वायरी से मालूम कर लेते तो इतनी जहमत ना होती। और अजहर फारूकी के साथ अंदर आते नूरुल हुदा जाने क्या बोलने वाले थे कि सोफे पर बेखबर सोती लड़की को देख कर चुप हो गए। बाबा जान ने भी उसे देख लिया था, ये इस तरह क्यों सो रही है। वो नागवारी से पास खड़ी मुलाजमा से बोले, जो गाड़ी की आवाज़ पर क्वार्टर से निकलकर पोर्च में आ गई थी और अब उनके साथ ही अंदर आई थी। बाबा जान प्लीज। उन्होंने बाबा जान को टोका और मुलाजमा से बोले, तुम जाओ। बाबा जान को साथ लिए उनके कमरे में छोड़कर वो अपने कमरे में जाने के लिए सोफे के पास से गुजरे तो गैर इरादी तौर पर बाजू पर लटका कोट छटकते हुए उस पर फैला दिया। वो अपने कमरे में आए और जो तुम समेत ही बेड पर लेट पड़े। थकन के मारे मलीहा का हाल बुरा था, दर्द से बदन टूट रहा था। फिर भी फजर की अजान के साथ ही हस्बे आदत उसकी आंख खुल गई। आंख खुलते ही उसे सबसे पहले नूरुल हुदा का ख्याल आया और वो झटके से उठकर खड़ी हुई। खड़े होते ही कोई चीज़ उसके वजूद पर से फिसलते हुए उसके पैरों पर गिर गई। उसने अपने पैरों की तरफ देखा। ये कोट किसका था और उस पर किसने डाला होगा। मलीहा को ये समझने में एक सेकंड की भी देर नहीं लगी। झुक कर कोट उठा के बाजू पर डालते हुए वो अजीब से एहसास से दो चार हुई थी। वो कोट लिए अपने कमरे में आ गई। कोट बेड पर डालकर वो शावर लेने चली गई। 10 मिनट बाद ही वो गीले बालों के साथ कमरे में आई। फिर उसने नमाज पढ़ी। नूरुल हुदा यूं भी सहर खेज दे। फिर वो फ्लाइट में नींद पूरी कर चुके थे। सूरज के छुप देखते ही वो ट्रैक सूट पहने लॉन में निकल आए। दौड़ते हुए लॉन के कई चक्कर काट कर वो एक जगह रुके। बार बार झुक कर अपने पंजों को छूते वो एक बार उठे और फिर झुकना भूल गए। वो अप्सरा नहीं थी मगर लग रही थी। सफ़ेद कपड़ों में एहतमाम से दुपट्टा शानों पर फैलाए हुए उसके लंबे नम बाल हवा से लहराते बार बार उसके चेहरे पर आ रहे थे। मगर वो बेनियाज सी बनी झूले पर बैठी थी जो उसके गदास पैरों के धक्के से आहिस्ता आहिस्ता आगे पीछे झूल रहा था। वो सर उठाए बड़ी महफियत से आसमान को देख रही थी कि तभी सूरज का रास्ता रोके बादल एकदम खिसका और उसका वजूद किरणों की जिद में आ गया। वो हंस पड़ी और हंसते हुए उसने यूं ही अपना सर झुकाया तो नजर ट्रैक सूट पहने बुत की तरह साख्त खड़े शख्स पर पड़ी। वो झिझक गई। वो उस वक्त नूरुल हुदा की वहां मौजूदगी की तवक्का नहीं कर रही थी। उसने अपने आप से ही सोच लिया था कि रात गए आने वाला दिन चढ़े तक थकन उतारता रहेगा। वो उठी और घूम कर कमरे में चली गई। मून लाइट, अनसन लाइट, अमेजिंग। वो आहिस्ता से बरबराए। वो बाल समेट कर किचन में आ गई। फटाफट ऑरेंज जूस निकाल कर उसने जग में डाला और जग गिलास समेत ट्रे में रख के बहादुर को थमाकर लान में भेजा। फिर अपने नाश्ते के ट्रे तैयार करके वो किचन से निकलने वाली थी कि नूरुल हुदा जूस का गिलास हाथ में लिए किचन के दरवाजे से अंदर आ गए। हेलो मलिहा। उसे देखकर अपने हाथ आगे बढ़ाते वो बोले तो मलिहा नरूस हो गई कि उनसे हाथ मिलाए या नहीं। उसी घबराहट में वो उनके हेलो का जवाब नहीं दे सकी तो वो गैर इरादी तौर पर अपना हाथ नीचे करके उसकी तरफ झुक कर बोले, आई एम रॉन्ग। इस बार वो इत्तेमाद से मुस्कुराए। नॉट नेट। फिर उनके हाथ में पकड़े आधे गिलास को देख कर बोली, और चाहिए? नो थैंक्स। मलिहा समझ नहीं पा रही थी कि उनसे किस अंदाज में बात करे, इसलिए बात करने से बचने की खातिर वो ट्रे उठाए उनके बराबर से गुजर कर आगे बढ़ गई। मगर अगले ही कदम पर उसे रुक जाना पड़ा। मैं 15 मिनट में नहा कर आती हूँ। तब तक आप मेरा नाश्ता तैयार कर लें। कोई ख़ास एहतमाम करने की ज़रूरत नहीं, बस जो बाकी घर वाले लेते हों। अलबत्ता चाय स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। बुलबानों को हदायत देकर वो पलटे तो मलिहा को देखते ही उनके मुंह से निकला, व्हाट हैपेंड? उसने भी फौरन से जवाब दिया, नथिंग। उसने आहिस्ता से नफ़ी में सर हिलाया। नूरुल हुदा अपने कमरे की तरफ बढ़ गए। ठीक 15 मिनट बाद वो ट्राउज़र शर्ट पहने ड्राइंग रूम में गए। मलिहा डाइनिंग टेबल पर ही उनकी मुंतज़िर थी। उन्हें देखकर उसने गुलबानों को आवाज़ देकर नाश्ता लाने को कहा। नाश्ता लग चुका है। नूरुल हुदा ने नवाला मुंह में रख कर दूसरे हाथ से अखबार उठाया, फिर मलिहा की तरफ बढ़ा कर सवालिया लहजे में बोले, न्यूज़पेपर? मलिहा ने नाश्ते से ध्यान हटाकर उनके हाथ की तरफ देखा और मुस्कुरा कर बोली, मैं नाश्ते के वक्त अखबार नहीं पढ़ती। क्यों?
वो यूं ही पूछने लगे, क्योंकि अखबारों में ऐसी खौफनाक खबरें छपती हैं कि पढ़ कर भूख ही दूर हो जाए। सच कहा। बोलते हुए उन्होंने अखबार खोला और पढ़ने लगे। नाश्ता खत्म होने तक वो अखबार भी खत्म कर चुके थे। नैपकिन से हाथ साफ करके उन्होंने अखबार को तय करके रखा और अपने लिए चाय निकालते हुए उससे बोले, चाय लोगी? मैं चाय कम पीती हूँ। दिन में सिर्फ एक कप, वो भी शाम में। वो भी नाश्ता कर चुकी थी। नैपकिन से हाथ साफ करते हुए बोली। फिर अखबार उठाते हुए उसने बहादुर को आवाज दी। बहादुर को भी जैसे पता था कि आवाज क्यों दी गई है। वो दूसरे ही लम्हे जूस का गिलास लिए आ पहुंचा। तुम लोगों ने नाश्ता कर लिया? जी बीबी साहब। ठीक है, तुम जाओ। नूरुल हुदा ने चाय पीकर खाली कप टेबल पर रखते हुए उसे कहा, फारिग होकर मेरे रूम में आ जाना। वो समझ गई सामान सेट करवाना चाह रहे हैं और हाँ में सर हिला दिया। वो कुछ देर बाद नॉक करके उनके कमरे में आई तो सारे ब्रीफकेस खुले हुए थे। एक बड़ी अटैची केस तो बेड पर ही खुला रखा था और खुद नूरुल हुदा हाथ में हैंगर लगे कपड़े पकड़कर वार्डरोब का दरवाज़ा खोलकर उसके सामने खड़े थे। मलिहा आ जाओ, उन्होंने पलट कर उसे कहा। फिर वार्डरोब में देखते हुए बोले, ये सब किसने खरीदा? मैंने। बाबा जान का हुक्म था कि कमरे के साथ आपका वार्डरोब भी सेट कर दूं। मैंने तो उनसे बहुत कहा कि पता नहीं आपको मेरी पसंद अच्छी लगे भी या नहीं, मगर वो बात अधूरी छोड़कर यूं ही चुप हो गई। वो उसकी तरफ देखकर मुस्कुराए। तुम्हारी पसंद इतनी अच्छी है कि बुरी लग ही नहीं सकती, मगर एक प्रॉब्लम है। क्या? उसने पूछा। उन्हें कहाँ रखूं? उन्होंने कपड़ों से भरे सूटकेस की तरफ इशारा किया। लाएं, मैं रख देती हूँ। उसने उनके हाथ से कपड़े लेकर बेड पर रखे और वार्डरोब में जगह बनाने लगी। फिर सूटकेस से कपड़े निकाल कर वार्डरोब में लटकाने लगी। उसे मसरूफ देख कर नूरुल हुदा साइड पर हो गए। ड्रेसिंग टेबल पर से सिगरेट का पैकेट उठाकर एक सिगरेट निकाला। फिर लाइटर से सिगरेट जलाते वो सूटकेस में से अपने 2 गैमेंट्स वाला बैग निकालने लगे। तंबाकू की बू महसूस करके मलिहा ने वार्डरोब में से सर निकाल कर देखा और उनके होंठों में दबा सिगरेट देख कर बोली, सिगरेट पीता आदमी हो या धुआं छोड़ता रेल का इंजन, दोनों दिखने में एक से लगते हैं। नूरुल हुदा ने चौंक कर सर उठाते हुए उसे देखा तो कहने लगी, मैं आपको सिगरेट पीने से मना नहीं करती, मगर मेरे सामने सिगरेट पीने की जरूरत नहीं, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। सिगरेट बुझा दें। अचानक ही उसके लहजे में जो इस्तेकाक आया था उसे खुद भी उसका एहसास नहीं हुआ था, लेकिन नूरुल हुदा ने ना सिर्फ महसूस किया था बल्कि उन्हें अच्छा भी लगा था। जेरे लब मुस्कुराते हुए उन्होंने सिगरेट एशट्रे में बुझाया। और कोई हुक्म? उनकी बात पर उसे लगा कि वो कुछ ज्यादा ही बोल गई है तो वो फौरन ही माजरत करने लगी। सॉरी, मैं आम तौर पर इस अंदाज से बात नहीं करती, मगर मुझे सिगरेट से बहुत चेर है। कोई बात नहीं, तुम मुझसे हर अंदाज में बात कर सकती हो। वो मुस्कुराते हुए बोले तो मलिहा नज़रअंदाज करते हुए सूटकेस में से एक बड़ा सा पैकेट निकालने लगी। वो फौरन बोले, इसे मैं खुद रख लूंगा, तुम रहने दो। वो उसे छोड़कर परफ्यूम्स की बोतल्स निकाल कर ड्रेसिंग पर रखने लगी। नूरुल हुदा ने वो पैकेट निकाला और उसे रखने वार्डरोब की तरफ आए। उसी वक्त बाबा जान दरवाज़ा बजा कर अंदर आ गए। आए बाबा जान। नूरुल हुदा ने सब छोड़कर बेड से सामान हटाकर उनके बैठने की जगह बनाई। क्या बात है, तुम इतनी जल्दी जाग गए? नींद नहीं आई? नींद तो आ गई पर आंख जल्दी खुल गई। फ्लाइट में सोता रहा था शायद इसलिए। अब आ गए। अब आगे क्या इरादा है? क्या जॉब करोगे? नहीं, मेरा इरादा है कि बिजनेस शुरू करूं। क्यों नहीं? वो जोश से बोले। तुमने इस बारे में कुछ सोचा है, क्या बिजनेस करोगे? कुछ प्लान्स तो हैं, मगर मेरा ख्याल है पहले यहाँ की मार्केट को सर्च कर लूँ। ठीक कह रहे हो, मगर आते ही काम में लग जाने की कोई ज़रूरत नहीं। कुछ दिन आराम करो, फिर इन मामलात पर गौर करना। वैसे अब तुम आ गई हो तो सारी जिम्मेदारियां भी तुम्हें ही उठानी होंगी। सफ़र की थकन उतार लो, फिर मैं तुम्हें ज़मीनों का हिसाब किताब भी समझा दूंगा। बल्कि अगली बार नवाबशाह जाते हुए तुम्हें भी साथ ले जाऊंगा। बाबा जान प्लीज़, ज़मीनों वगैरह में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। वैसे तो मैं आपके साथ जा सकता हूँ और जाऊँगा भी, लेकिन हिसाब किताब वाला मामला आप अपने हाथ में ही रखें। नूरुल हुदा बोले। बाबा जान हंसे और कहने लगे, मजहर फारूकी का बेटा कहता है कि उसे ज़मींदारी में दिलचस्पी नहीं? ये तो कमाल ही हो गया। भाई जी पक्के ज़मींदार थे। मियाँ जी की ज़िंदगी में ही फसलों की बुआई कटाई का काम उन्होंने अपने ज़िम्मे ले लिया था। दिलचस्पी की बात की है तुमने। मुझे भी नहीं थी और ना है। भाई जी जब तक थे मैंने कभी मुड़ कर भी ज़मीनों की तरफ नहीं देखा। मगर बाप दादा की निशानियाँ खुद से अलग भी तो नहीं की जा सकती। मलिहा नूरुल हुदा के बगैर तो सामान सेट कर नहीं सकती थी
اور نور الہدا بابا جان کے ساتھ باتوں میں مگن تھے۔ وہ کچھ دیر ان کی باتیں سنتی رہی مگر جلد بیزار ہو گئی۔ بابا جان بیڈ پر بیٹھے تھے اور نور الہدا ان کے سامنے جس جگہ کھڑے تھے ملیحہ کی طرف ان کی پشت تھی اور وہ ان کی نظر میں آئے بغیر کمرے سے نکل سکتی تھی۔ اس نے ہاتھ میں پکڑی چیزیں رکھی اور نامحسوس انداز میں دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ باہر جانے کے لیے وہ جیسے ہی نور الہدا کے پیچھے سے گزری، بالکل اچانک ہی انہوں نے پلٹ کر اس کی نازک کلائی اپنی گرفت میں لے لی۔ کہاں جا رہی ہو؟ اپنے کمرے میں۔ کوئی کام ہے یا آرام کرنا چاہتی ہو؟ دونوں میں سے کوئی بات نہیں ہے تو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بیٹھ جاؤ۔ ان کے لہجے میں استحقاق ایسے تھا جیسے، اور پھر فوراً ہی اپنی بات کہہ کر وہ ملیحہ کا ہاتھ چھوڑتے بابا جان کی طرف مڑ گئے تھے، جیسے جانتے تھے کہ ملیحہ ہر حال میں ان کے حکم کی تعمیل کریں گی۔ ملیحہ نے ان کا حق جتانا محسوس کیا مگر اسے بالکل برا نہیں لگا اور پاس ہی صوفے پر بیٹھ گئی۔ نور الہدا اور بابا جان پھر باتوں میں لگ گئے اور وہ بور ہونے لگی، مگر اس نے دوبارہ باہر جانے کی کوشش نہیں کی کیونکہ وہ جان گئی تھی کہ وہاں ایک شخص ایسا تھا جو اسے پوری جان سے محسوس کر رہا تھا۔ ملیحہ نے واقعی سوچ لیا تھا کہ وہ دوبارہ لائبریری نہیں جائے گی، مگر اس دن جو کتاب اس نے ایشو کروائی تھی وہ تیسرے دن ہی اسے واپس لے آئی۔ لائبریری کے اندر قدم رکھتے ہی اس نے محتاط نظروں سے ہر طرف کا جائزہ لیا تھا اور جب وہ نظر نہیں آیا تو مطمئن سی ہو کر کتاب واپس کر کے باہر آ گئی۔ اچھا ہوا جان چھوٹ گئی اور مجھے خود پر جبر بھی نہیں کرنا پڑا۔ دل ہی دل میں وہ خوش ہوتی سیڑھیاں اترتے ہوئے اس نے پتھریلی روش پر قدم رکھا اور ٹھٹک کر رک گئی۔ روش کے ساتھ لگی درختوں کی قطار میں وہ سامنے ہی ایک درخت کے سائے میں کھڑا بازو لپیٹے اسے دیکھ رہا تھا۔ ملیحہ کو رکتے دیکھ کر وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا۔ 2 دن پہلے میں نے آپ کو کچھ کہا تھا، امید ہے آپ نے اس بارے میں کچھ بھی نہیں سوچا ہوگا۔ وہ ایسے بولا جیسے اسے شرمندہ کرنا چاہتا ہو، اور ملیحہ ایک پل کو شرمندہ ہو بھی گئی مگر فوراً ہی سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، آپ یا تو پاگل ہیں یا دیوانے۔ ملیحہ کے چڑھنے کے جواب میں وہ شرارت سے بولا، اتنا بڑا راز آخر آپ کو کس نے بتایا؟ میرے وجدان نے، وہ کہہ کر بے نیازی سے دوسری طرف دیکھنے لگی۔ سچ کہہ رہی ہیں؟ وہ بول کر ہنسا۔ کیا مطلب؟ وہ بالکل نہیں سمجھی مگر جواب دینے کے بجائے وہ ہنستا ہی رہا۔ وہ الجھن بھرے انداز میں اسے ہنستا ہوا دیکھتی رہی۔ اپنی کہی بات کو سوچا تو بھی ایسا کوئی لطیفہ سمجھ نہیں آیا جس پر وہ یوں ہنس رہا ہو۔ میں نے ایسا کیا کہہ دیا جو آپ یوں ہنس رہے ہیں؟ زبردستی اپنی ہنسی روک کر اس نے ملیحہ کو دیکھا اور کہا، میرا نام وجدان مصطفیٰ ہے۔ ملیحہ کو فوراً ہی اس کے ہنسنے کی وجہ سمجھ آ گئی۔ وہ ایک بار پھر دل ہی دل میں فل اسپیڈ میں اسے گالیوں سے نوازنے لگی، اور میں پاگل بھی ہوں اور دیوانہ بھی۔ کس لیے ہوں شاید یہ بتانے کی ضرورت نہیں۔ ملیحہ نے سر جھٹکا اور آگے بڑھ گئی۔ کیا آپ آرام سے کہیں بیٹھ کر میری بات سن سکتی ہیں؟ اس کی آواز پر ملیحہ رکی تو وہ منت بھرے لہجے میں گو یہ ہوا، بس 5 منٹ، زیادہ آپ کا وقت نہیں لوں گا۔ اب ملیحہ نے ذرا دھیان سے اس کا چہرہ دیکھا۔ شکل سے تو سلجھا ہوا پڑھا لکھا نظر آ رہا تھا۔ ملیحہ نے سوچا بات سننے میں کوئی حرج نہیں، شکل سے تو شریف آدمی لگتا ہے، اگر میں طریقے سے سمجھا دوں تو ہو سکتا ہے دوبارہ پریشان نہ کرے۔ سوچتے سوچتے وہ سیڑھیوں پر جا بیٹھی۔ وہ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، کیا میری یہ خواہش شرعاً یا قانوناً جائز ہے؟ بالکل نہیں، ملیحہ نے بولنے میں سیکنڈ کی دیر نہیں لگائی۔ تو پھر؟ اس نے پوچھا۔ پھر یہ کہ ایک چیز ہوتا ہے معاشرہ، اور جس معاشرے میں آپ اور میں رہتے ہیں وہاں رستے میں بیٹھ کر شادیوں کے فیصلے نہیں کیے جاتے۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، اس نے بھی پل پل کی تاریخ کے بغیر تائید کی۔ ایسا کریں، مجھے اپنا ایڈریس دے دیں اور کل یہی بات میرے پیرنٹس آپ کے گھر جا کر آپ کے پیرنٹس سے کریں گے، تب تو آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ آپ بات سمجھنا ہی نہیں چاہتے، وہ چڑ کر بولی۔ جب میرے بابا مجھ سے پوچھیں گے کہ میں آپ کو کہاں ملی تو کیا کہوں گی کہ رستے میں روک کر آپ نے مجھے پرپوز کیا اور میں نے ہاں کر دی؟ آپ میں کچھ سینس ہے کہ نہیں؟ مجھے معلوم ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے مگر میں نے خود بھی نہیں سوچا تھا کہ میرے ساتھ ایسا ہوگا۔ کیا کوئی بھی شخص یقین کرے گا کہ مجھے محبت ہو گئی، اور وہ بھی ایسی لڑکی سے جسے میں نے پہلے کبھی دیکھا بھی نہیں تھا، جس کا میں نام تک نہیں جانتا؟ اگر کچھ دن پہلے مجھے کوئی پوچھ سے کر کہتا، رشتے میں کسی لڑکی کو روک کر اسے شادی کے لیے مناؤ، تو میں کسی بھی قیمت پر ایسا احمقانہ کام کرنے کے لیے راضی نہ ہوتا۔ مگر اب میں یہی سوچ رہا ہوں، یہ سب بہت عجیب ہے، مگر کیا ان عجیب باتوں کو سوچنے کی بجائے آپ صرف میرے بارے میں نہیں سوچ سکتی؟
وہ ملیحہ کے پیچھے بنی عمارت کو دیکھ کر بول رہا تھا جیسے اس سے مخاطب ہو، دھیمی مگر مضبوط آواز میں نرم لہجے کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر بولتا۔ بلا شبہ اس کی آواز میں تسخیر کر لینے کی طاقت ہے۔ ملیحہ قائل ہو گئی۔ وجدان اب ملیحہ کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ آپ کا جواب ہاں میں ہونا چاہیے۔ وہ ایک پل کو رکا، پھر بولا، آپ اگر چاہیں تو انکار بھی کر سکتی ہیں، آپ کو حق ہے۔ بس اتنی سی درخواست ہے کہ کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے بس ایک بار میرے بارے میں سوچ لیجئے۔ میری زندگی آپ کے فیصلے سے جڑی ہے۔ بھلا میں کسی اجنبی کے بارے میں کیوں سوچوں؟ وہ بولی، اجنبی ہی صحیح، مگر کیا آپ اپنے 24 گھنٹوں میں سے ایک پل بھی مجھے نہیں دے سکتی؟ وہ اس طرح سے بولا کہ ملیحہ نے گھبرا کر سر ہی جھکا لیا تو وہ مسکرایا، اور میں نے اپنے دن رات آپ کو دے ڈالے۔ نہ میں آپ کے سوا کچھ سوچ سکتا ہوں، نہ آپ کے سوا کچھ سوچنا چاہتا ہوں۔ بہت چاہا تھا میں نے کہ آپ کی چاہت نہ کروں، مگر اب کر بیٹھا ہوں تو مجھے خود پر کوئی اختیار ہی نہیں رہا۔ نہ جانے وہ کیا کشش ہے جو مجھے آپ کی طرف کھینچتی ہے، اور میں کھینچا چلا آتا ہوں۔ ملیحہ نے سر اٹھا کر دیکھا تو وہ سر جھکا کر سرگوشیاں کر رہا تھا، مگر یہ سرگوشیاں بھی اتنی واضح تو تھیں کہ اس کے کان کی لویں سرخ ہو گئیں۔ مجھے اس کی بات ماننی ہی نہیں چاہیے تھی۔ اب اسے اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا۔ اس نے سوچا اٹھ کر بھاگ جائے، مگر وجدان سامنے ہی کھڑا تھا۔ اگر ہاتھ پکڑ کر روک لیا تو؟ وہ اسکن کلر کے سوٹ پر اورے مرون دوپٹے کا کونا مٹھی میں جکڑے فرار کے امکانات پر غور کر رہی تھی کہ تب ہی وجدان ناراضگی سے بولا، آپ ہمیشہ یہی کرتی ہیں نا؟ کیا؟ وہ بے ساختہ بولی، یہی کہ جب بات آپ کے فیصلے کی آئے تو فرار کی راہیں ڈھونڈ لیں۔ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ اس نے گھبرا کر سوچا۔ میں جو بھی کہہ رہا ہوں ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ وہ جیسے ملیحہ کی سوچ کو سن رہا تھا۔ آپ فیصلے کرنے سے ڈرتی ہیں۔ فیصلے تو پھر بھی بڑی چیز ہے، آپ کو تو رائے کا اظہار بھی مشکل لگتا ہوگا۔ میری کوئی رائے ہو تو اظہار بھی کروں، اس نے نروٹھے پن سے سوچا، اور یہ تو ناممکن ہے کہ آپ کی کوئی رائے ہی نہ ہو۔ ملیحہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ آپ کے پاس دماغ ہے، سوچ سکتی ہیں تو رائے بھی رکھتی ہوں گی۔ ہاں، یہ الگ بات ہے کہ آپ اپنی سوچ کو ہی چھپا لیں، جس طرح اپنے جذبات چھپا لیتی ہیں۔ اب یہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ آپ کے جذبات ہی نہ ہوں۔ جب محسوسیات ہیں تو جذبات اپنے آپ سے ابھر آئیں گے۔ چلو، اگر ہوں بھی تو کسی کو کیا پرواہ؟ ایک اور تلخ سی سوچ ابھری، کسی اور کو ہو نہ سہی، آپ کو تو اپنے جذبات کی پرواہ کرنی چاہیے۔ وہ رسان سے سمجھا رہا تھا، جذبات ہی تو روح کا عکس ہوتے ہیں، اور انسان کی شناخت محض وجود سے نہیں کی جا سکتی۔ پتہ نہیں کیوں لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ نے خود کو محدود کر لیا ہے۔ اپنی ذات کے گرد کھینچے اس حصار کو توڑ ڈالیں، کیونکہ کوئی اور تو شاید اس حصار کو پار کر ہی لے، مگر آپ خود اس حصار کو پار نہیں کر پائیں گی۔ ملیحہ کو اپنے سامنے کھڑے شخص سے خوف آنے لگا تھا۔ شاعر نے کہا تھا، میرا بھی چہرہ پر میرے بھی حالات بتا۔ ملیحہ نے تو ایسے کوئی فرمائش نہیں کی تھی، مگر وجدان اتنی فرصت سے اسے پڑھ رہا تھا جیسے خاص طور پر اسی کام سے آیا ہو۔ وہ گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ یہ میرے بارے میں اتنا کچھ کیسے جانتا ہے؟ کیا میرے چہرے پر لکھا ہے؟ سوچتے ہوئے غیر محسوس انداز میں ملیحہ نے اپنے چہرے کو چھوا۔ وجدان نے اس کی یہ حرکت بھی چھپی نہیں رہ سکی۔ وہ مسکراتا ہوا بولا، آپ کا چہرہ آپ کا دوست ہے، یہ آپ کے بارے میں کسی کو نہیں بتاتا۔ اسے خاموش دیکھ کر وہ کہنے لگا، پوچھیں گی نہیں مجھے آپ کے بارے میں یہ سب کس نے بتایا ہے؟ وہ اب بھی خاموش رہی تو وجدان نے جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ آپ کی آنکھوں نے؟ آپ جتنا چپ رہتی ہیں یہ اتنا ہی بولتی ہیں، بس سننے والا ہونا چاہیے۔ ملیحہ نے فوراً ہی پلکیں گرا لیں تو وہ اس کی گھبراہٹ کو محسوس کر کے بات بدل گیا۔ آپ نے مجھے لائبریری میں ہر طرف تلاش کیا، اگر بالکنی میں دیکھ لیتی تو آپ کی تلاش ختم ہو جاتی۔ ملیحہ کو یاد آیا کہ لائبریری میں بالکنی بھی تھی، اور اس دن اس نے وجدان کی تلاش میں ہر طرف دیکھا تھا، لیکن بالکنی کی طرف اس کا دھیان ہی نہیں گیا تھا۔ آپ کتاب پڑھا کرتی ہیں اور میں آپ کو ایک بات کہوں، میں نے آپ سے پہلے کبھی کسی کو نہیں پڑھا، اور آپ کو تو لگتا ہے حفظ کر لیا ہے، مگر کیا آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی آنکھوں سے آپ کی روح تک سیدھا راستہ ہے؟ آپ کی اٹھتی گرتی پلکوں کو دیکھتے ہوئے میں وہ راستہ کھوج آیا ہوں۔ اب آپ چاہے کچھ بھی کر لیں مگر خود تک پہنچنے سے روک نہیں پائیں گی۔ وہ چیلنج نہیں کر رہا تھا، مگر ملیحہ کو اتنا ہی برا لگا۔ اتنا سب کہنے کے باوجود آپ مجھے سمجھا نہیں سکے کہ آخر میں آپ سے شادی کیوں کروں گی۔ نہیں، وہ کہنے لگا، پوچھنا ہے تو یہ پوچھیں کہ میں آپ سے شادی کیوں کروں گا۔ وہ ملیحہ کی آنکھوں میں جھانکتا 2 قدم آگے آیا۔ اس کی سیاہ مقناطیسی آنکھوں کی کشش نے ملیحہ کو گمسم سا کر دیا۔
کیوں؟ وہ اتنی ہلکی آواز میں بولی کہ وجدان نے شاید سنی بھی نہ ہوگی، کیونکہ جب سے میں نے آپ کو حفظ کیا ہے میں خود کو بھول گیا ہوں۔ سو آج کے لیے اتنا ہی۔ باقی ایسے کی ویڈیوز مزید دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں، اور آگے آنے والی کہانی بہت انٹرسٹنگ ہے تو آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ باقی اللہ حافظ۔